ऋग्वेद किताब नंबर 1 पाठ नंबर 13 मंत्र नंबर 3, ऋग्वेद किताब नंबर 1 पाठ नंबर 18 मंत्र नंबर 9, ऋग्वेद किताब नंबर 1 पाठ नंबर 106 मंत्र नंबर 4, ऋग्वेद किताब नंबर 1 पाठ नंबर 142 मंत्र नंबर 3, ऋग्वेद किताब नंबर 2 पाठ नंबर 3 मंत्र नंबर 2, ऋग्वेद किताब नंबर 5 पाठ नंबर 5 मंत्र नंबर 2, ऋग्वेद किताब नंबर 7 पाठ नंबर 2 मंत्र नंबर 2, ऋग्वेद किताब नंबर 10 पाठ नंबर 64 मंत्र नंबर 3, ऋग्वेद किताब नंबर 10 पाठ नंबर 182 182 मंत्र नंबर 2, यजुर्वेद पाठ नंबर 20 मंत्र नंबर 37, यजुर्वेद पाठ नंबर 20 मंत्र नंबर 57, यजुर्वेद पाठ नंबर 21 मंत्र नंबर 31, यजुर्वेद पाठ नंबर 21 मंत्र नंबर 55, यजुर्वेद पाठ नंबर 28 मंत्र नंबर 2, यजुर्वेद पाठ नंबर 28 मंत्र नंबर 19, यजुर्वेद पाठ नंबर 28 मंत्र नंबर 42। कई जगह पे लिखा हुआ है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भविष्यवाणी नरशंसा जैसे। सिर्फ हवाले अगर मैं देने लगूंगा तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, सिर्फ हवाले देने लगूंगा सैकड़ों हवाले हैं। और सिर्फ हम भविष्यवाणी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिक्र करेंगे हिंदू धर्म की किताबों में तो सारा दिन भी कम लगेगा। और मैंने एक तकरीर की मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भविष्यवाणी हिंदू धर्म की किताबों में, वो कसट अगर आप देखेंगे उसके अंदर और तफसील से बात किया। मैं पूरी बात नहीं किया, तकरीर इतनी लंबी नहीं हो सकती, लेकिन और तफसील से बात किया हूं। वक्त की किल्लत, वक्त की कमी होने की वजह से और एक भविष्यवाणी का जिक्र करूंगा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हिंदू धर्म की किताब में। वो है कल की अवतार के बारे में। कल की अवतार का जिक्र है भागवत पुराण में खंड 12 अध्याय 2 श्लोका 18 से 20 तक के, जिसमें लिखा हुआ है वो विष्णु याश के घर में पैदा होगा जो एक नेक ब्राह्मण है, संभाला गांव का सरदार, और उसका नाम होगा कल्कि। उसको 8 गुण दिए जाएंगे। उसको दिया जाएगा एक सफेद घोड़ा और उसके हाथ में होगा, सीधे हाथ में एक तलवार, और वो लोगों को सच्चाई दिखाएगा, अंधकार से लेके आएगा रोशनी तक। आगे लिखा हुआ है भगवत पुराण में खंड 1 अध्याय 3 श्लोका 25 में, कल युग में जब राजा चोर जैसा बर्ताव करेंगे उस वक्त विष्णु याश के घर में कल्कि पैदा होगा। कल्कि अवतार का जिक्र कल्कि पुराना में भी है। पाठ नंबर 2 श्लोका नंबर 4 में लिखा है कल्कि पैदा होगा विष्णु याश के घर में, संभाला देश में, संभाला गांव में। कल्कि पुराना पाठ 2 श्लोक नंबर 5 में लिखा है उसके 4 दोस्त होंगे और वो उसकी मदद करेंगे दुश्मन से लड़ने के लिए। कल्कि पुराना पाठ नंबर 2 श्लोक नंबर 7 में जिक्र आता है जंग के मैदान में देवता उनकी मदद करेंगे। कल्कि पुराना पाठ 2 श्लोक नंबर 11 में लिखा है ये पैदा होगा विष्णु याश के घर में सुमति की पेट में। कल्कि पुराना पाठ नंबर 2 श्लोक नंबर 15 में लिखा है ये कल्कि अवतार पैदा होगा 12वीं तारीख माधव महीने की। वक्त की कमी होने की वजह से मैं जितना जिक्र है भविष्यवाणी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, कल के अवतार के बारे में, मैं मुख्तसर से कहूंगा। नंबर 1, इस कल की अवतार के पिता का नाम होगा विष्णु याश। विष्णु याश के मानी है खुदा का बंदा, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद
کے پتا کا نام تھا عبداللہ، جس کے معنی ہے اللہ کا بندہ، خدا کا بندہ. اس میں لکھا ہے کلکی اوتار کے ماں کا نام ہوگا سمتی. سمتی معنی امن. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ماں کا نام تھا آمنہ، جس کے معنی ہے امن، جس کے معنی ہے سلامتی. یہ کلکی اوتار پیدا ہوگا سنبھالا گاؤں میں. سنبھالا کے معنی امن کی جگہ، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے مکہ میں، جسے کہا جاتا تھا دار الامن. اس بھوشیوانی میں لکھا ہے وہ پیدا ہوگا سنبھالا گاؤں کے سردار کے گھر میں. ہم جانتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے قریش کے خاندان میں جو چیف تھے. اس بھوشیوانی میں لکھا ہے کلکی اوتار پیدا ہوگا 12ویں تاریخ مادھو کے مہینے میں. ہم جانتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی تاریخ ہے 12ویں ربیع اول. اس بھوشیوانی میں لکھا ہے کلکی اوتار انتم رشی ہوں گے. ہم جانتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر تھے، اور اللہ تعالیٰ فرماتے قرآن مجید میں سورہ احزاب میں سورہ نمبر 33 آیت نمبر 40 میں ما کان محمد ابا آدم من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما. محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ مردوں میں سے کسی کے پتا نہیں ہیں، لیکن وہ اللہ کے رسول ہے، خاتم النبیین ہے، آخری نبی ہے، اور اللہ سارا علم رکھتا ہے. اس بھوشیوانی میں لکھا ہے یہ کلکی اوتار کو سب سے پہلی وحی ایک غار میں ہوں گی، ان اے کیو، اور پھر وہ نارتھ ورڈ جائیں گا. نارتھ کہتے شمال، وہ کلکی شمال کی طرف جائیں گا اور پھر سے لوٹ جائیں گا. ہم جانتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلی وحی جبل نور غار ہرا میں ہوئی، جب جبریل علیہ السلام پہلی وحی لے کے آتے. اور پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی مکہ سے مدینہ تک. مدینہ مکہ کے شمال میں ہے، اور پھر سے واپس آ گئے مکہ. اس بھوشیوانی میں لکھا ہے کہ اس کلکی اوتار کو 8 گن دیے جائیں گے، اسپیشل کوالٹیز. نمبر 1 وزڈم، حکمت. نمبر 2 سیلف کنٹرول، جس کے معنی ہے پرہیزگاری. تیسرا نمبر ریسپیکٹڈ لینیج، اچھا خاندان. نمبر 4 ریویل نالج، وحی. نمبر 5 ویلر، طاقت. نمبر 6 میجرڈ اسپیچ، اچھا بولنا. نمبر 7 اٹموسٹ گریٹفلنس. اور نمبر 8 اٹموسٹ چیریٹی، خیرات کرنا. اور یہ سارے گن الحمدللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں موجود ہے. آگے اس بھوشیوانی کلکی اوتار میں لکھا ہے کہ یہ کلکی اوتار رحمت بنا کے بھیجا جائے گا سارے انسانیت کے لیے. اور اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ الانبیاء میں سورہ نمبر 21 آیت نمبر 107 میں وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا ہے رحمت بنا کے سارے عالموں کے لیے، سارے انسانیت کے لیے، سارے جہاں کے لیے. اس بھوشیوانی میں لکھا ہے کہ اس کلکی اوتار کو ایک گھوڑا دیا جائے گا، سفید گھوڑا. اور ہم جانتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو برق دیا گیا تھا، برق، جس کے ذریعے وہ معراج کیے الحمدللہ. آگے لکھا ہے کہ وہ گھوڑا چلائیں گے تلوار کو سیدھے ہاتھ میں لے کے. ہم جانتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی جنگ لڑی، اکثر سیلف ڈیفنس میں، اپنے آپ کو بچانے کے لیے، اور الحمدللہ خود انہوں نے جنگ میں حصہ لیا اور کئی بار گھوڑا چلایا سیدھے ہاتھ میں تلوار لے کے. اس بھوشیوانی میں لکھا ہے کہ کلکی اوتار لوگوں کو اندھکار سے روشنی میں لے آئے گا. اور ہم جانتے ہیں جس وقت محمد صلی اللہ علیہ وسلم عرب زمین میں پیدا ہوئے اسے کہتے تھے یوم الجاہلیہ، اس دور کو کہتے تھے یوم الجاہلیہ، the days of ignorance. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کے ذریعے الحمدللہ ان عربوں کو اندھکار سے روشنی تک لے گئے. آگے لکھا ہوا ہے کہ اس کلکی اوتار کے 4 دوست ہوں گے جو ان کی مدد کریں گے اور دشمن کے خلاف لڑیں گے. ہم جانتے یہ 4 دوست الحمدللہ 4 خلفاء راشدین ہیں.
حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان اور حضرت علی رضی اللہ عنہ.